बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तोशा खाना केस में इमरान खान एक बार तो सुरखरू हो गए हैं। अता तारड़ की इस पर चीखो पुकार जारी है। वो रो रहे हैं, धो रहे हैं, पीट रहे हैं कि आखिरकार इमरान खान को आज सज़ा नहीं हुई तो क्यों नहीं हुई। इसी तरह से जिस तरह जावेद चौधरी और मंसूर अली खान अपने अंदर के बुग़्ज़ का मुज़ाहरा कर रहे थे, वो भी सारा कुछ उनके चेहरों पर जाकर बरसा है। और फिर शहबाज शरीफ की तरफ से एक इंतहाई हैरान कुन किस्म का इंकशाफ किया गया है जो नाकाबिले यकीन है। उन्होंने मान लिया है कि वो बूट पॉलिश करते हैं। इसके साथ हम बात करेंगे बंदयाल और काजी फ़ाइज़ ग्रुप एक बार फिर एक दूसरे के मुकाबला आ गए हैं। मुज़ाहिर अली अकबर नकवी की तरफ से पलटकर सरदार मसूद खान और फ़ाइज़ा को जवाब दिया गया है। इन खबरों की तफसील में जाने से पहले हम बात कर लेते हैं आसर रज़ा की। आसर रज़ा स्नूकर चैम्पियन हैं। उनको गुज़श्ता रात गिरफ़्तार किया गया। पुलिस उनको पकड़ के ले गई। क्यों पकड़ के ले गई? उनका ग्रीन टाउन लाहौर में स्नूकर क्लब है, वो रात गए तक खुला रहा। हुकूमत की तरफ से रात को एक टाइम मखसूस किया गया है, उसके बाद कोई भी कारोबार नहीं हो सकता। लेकिन आसर रज़ा का क्लब वो खुला हुआ था तो उनकी गिरफ़्तारी हो गई। इस पर बड़ी ले दे हो रही है कि कौमी चैम्पियन, कौमी हीरो, उसके साथ आखिरकार ऐसी ज़्यादती क्यों की गई है। तो इस हवाले से हम थोड़ा सा मशवरा देंगे आसर रज़ा को कि वो अपने अब्बे को साथ रखा करें। अगर उनका अब्बा उनके साथ होता तो उनकी गिरफ़्तारी ना होती। अब्बे को कैसे साथ रखा करें? कुछ अर्सा पहले तक शादी हालों पर पाबंदी थी कि 10 बजे के बाद कोई भी शादी हाल नहीं खुला रहेगा, लेकिन कुछ लोग इसके बावजूद भी वहीं पर मौजूद रहते थे। पुलिस छापा मारती थी और दूल्हे के वालिद को पकड़ कर ले जाती थी, या जो भी हाल बुक करवाने वालों का सरकर्दा शख्स होता था उसको गिरफ्तार करके ले जाती थी। शादी हाल वालों की तरफ से ये इंतज़ाम किया जाता था अपना एक मुलाज़िम वो हमा वक्त तैयार रखते थे, अच्छे कपड़े पहना के रखते थे। जैसे ही पुलिस छापा मारती थी, पुलिस कहती थी कि दूल्हे का अब्बा किधर है? वो कहते थे जनाब ये बैठा हुआ है। गोया पुलिस वाले दूल्हे के उस सब्बे को उठा कर ले जाते थे जो शादी हाल वालों की तरफ से वहाँ पे बिठाया जाता था। आसर रज़ा साहब को भी यही करना चाहिए था कि इसी तरह का 1-2 नंबर का अब्बा अपने स्नूकर क्लब में बिठा दिया करते जैसे ही छापा पड़ता। बल्कि तो उनको ये चाहिए था कि वो जो टाइम दिया गया है उसके मुताबिक वो अपने क्लब को बंद कर लिया करते। बहरहाल उन्होंने अगर ज़्यादा देर के लिए क्लब को खुला रखना है तो फिर एक अब्बे का वो बंदोबस्त करके रखे। अब आ जाते हैं तोशा खाना केस की तरफ। तोशा खाना केस में हुमायूं दिलावर जज साहब वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान को जितना भी जल्द मुमकिन हो सके सज़ा दे दी जाए। इस हवाले से जो मुस्लिम लीग नून के लीडर हैं, जो मुस्लिम लीग नून के हामी सहाफ़ी हैं, वो भी ऐसा ही चाहते हैं। अपनी वो ख्वाहिश को ख़बर बनाकर पेश कर देते हैं। आज की समाअत के बाद अता तारड़ साहब बहुत ज़्यादा चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे, क्योंकि हुमायूं दिलावर साहब आज अपनी अदालत में बैठे हुए थे। 6 बजे तक वो अदालत में बैठे रहे। जस्टिस आमर फारूक के फ़ैसले का इंतज़ार करते रहे, क्योंकि इन्होंने जिस तरीके से कहा था कि गवाहों को मैं नहीं मानता, गवाहों की लिस्ट को उन्होंने रद्द कर दिया था। उन्होंने कहा था कि इतने वक्त तक अगर गवाह नहीं आएंगे तो फिर मैं आपका ये हक़ ख़त्म कर दूँगा। इस हक़ के ख़ात्मे के बाद इमरान खान के वकला मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट ले गए थे, आमर फारूक के पास ले गए थे। उन्होंने इस पर समाअत की, उनकी तरफ से फ़ैसला महफूज किया गया। ये महफूज किए गए फ़ैसले का इंतज़ार कर रहे थे हुमायूं दिलावर साहब, लेकिन शाम को ये बताया गया कि ये फ़ैसला कल सुनाया जाएगा। तो हुमायूं दिलावर साहब आज ही इस केस में शायद कोई हतमी फ़ैसला देने वाले थे, लेकिन कम अज़ कम इमरान खान एक दिन के लिए सुरखरू हो गए हैं। कल 8:30 बजे फिर हुमायूं दिलावर साहब ने अपनी अदालत लगाने का फ़ैसला किया हुआ है, ऐलान किया है, लेकिन उनको अब इंतज़ार करना पड़ेगा आमर फारूक साहब के फ़ैसले का, जिससे भी किसी खैर की तवक्को नहीं की जा सकती। लेकिन कम अज़ कम कल तक तो इन्होंने इंतज़ार करना है। और हो सकता है कि हुमायूं दिलावर का वो फ़ैसला जिसमें उन्होंने कहा था कि मैं इनका गवाह पेश करने का हक़ ख़त्म करता हूँ, उसके ख़िलाफ़ आमर फारूक साहब फ़ैसला दे दें, गवाह पेश होने लगें और 2-4 दिन इसमें लग जाएँ और इस दौरान जनाब हुमायूं दिलावर साहब छुट्टियों पर चले जाएँ। बहरहाल उनकी पूरी कोशिश है कि वो फ़ैसला ऐसा करके जाएँ कि इमरान खान याद रखें
جیسا کہ کچھ لوگوں کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ ان پر بہت زیادہ دباؤ ہے، لیکن آج وہ یہ فیصلہ کرنے سے قاصر رہے ہیں۔ اور پھر کل عمر فاروق صاحب کے فیصلے کے بعد یہ بھی طے ہونا ہے کہ سپریم کورٹ نے جس طرح سے کہا تھا اگر اسلام آباد ہائی کورٹ فیصلہ نہیں کرتی تو پھر معاملہ ہم اٹھائیں گے، اور کل پھر جمعے کا دن ہے۔ عمر فاروق صاحب نے جو فیصلہ محفوظ کیا ہے وہ اس حوالے سے نہیں ہے جس حوالے سے سپریم کورٹ نے بات کی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ یہ کیس اور بھی لمبا چلا جائے۔ توشہ خانہ والا کیس، تو توشہ خانہ والا کیس لمبا چلتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور عطا تارڑ کو بھی نظر آ رہا ہے، اس لیے وہ بہت زیادہ سیکھ پا تھے، بہت زیادہ مشتعل تھے، کہہ رہے تھے کہ عمران خان کے وکلاء نے عمران خان کا کیس خراب کر دیا۔ اگر عمران خان کے وکلاء نے عمران خان کا کیس خراب کر دیا تو عمران خان کو سزا ہو جائے گی، آپ کو اور پھر کیا چاہیے؟ آپ تو پھر دعائیں دیں عمران خان کے وکلاء کو، لیکن وہ گرج رہے ہیں، برس رہے ہیں، ان کو نظر آ رہا ہے کہ توشہ خانہ کیس خراب ہوتا جا رہا ہے ان کے نقطہ نظر سے۔ اب بات کر لیتے ہیں میاں شہباز شریف صاحب کی طرف سے۔ انہوں نے بوٹ پالش کرنے کا برملا اعتراف کیا ہے۔ ان کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ مجھے لوگ کہتے ہیں کہ میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بنا کر رکھتا ہوں، میں اسٹیبلشمنٹ کی خوشامد کرتا ہوں۔ تو شہباز شریف صاحب نے کہا کہ میری کئی آرمی چیفز کے ساتھ ملاقات رہی ہے، میرے دل میں بڑے بڑے راز ہیں، اور جو میں ملاقاتیں کرتا رہا ہوں وہ ساری کی ساری اپنے مفاد کے لیے نہیں، بلکہ وہ میں نے ساری ملاقاتیں پاکستان کے مفاد کے لیے کی ہیں۔ تو شہباز شریف صاحب سے ایک ہی سوال کیا جانا چاہیے کہ جس طریقے سے انہوں نے کہا کہ مجھ پر یہ الزام لگتا ہے کہ میں سپہ سالاروں سے ملتا رہا ہوں، ان کی خوشامد کرتا ہوں، تو میں اپنے مفاد کے لیے ملاقاتیں نہیں کرتا تھا، تو شہباز شریف صاحب کیا یہ جواب دیں گے کہ آج وہ وزیر اعظم بنے ہیں، تو اس سے بڑا کسی کے لیے کیا مفاد ہو سکتا ہے؟ ادھر ہم نے بات کی تھی کہ عمر عطا بندیال اور قاضی فائز گروپ ایک دوسرے کے پھر سامنے آ گئے ہیں۔ کچھ دنوں تک تو یہ محسوس ہوتا تھا کہ اب ان کے درمیان کسی قسم کی چپکلش نہیں ہے، کوئی اختلافات نہیں ہیں، لیکن آج کیا ہوا ہے؟ آج جسٹس مظاہر علی نقوی صاحب کی طرف سے چیف جسٹس کو ایک درخواست دی گئی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ میرے کچھ برادر جج، ان کا اشارہ انہوں نے نام لیا ہے سردار طارق مسعود صاحب کا، وہ کہتے ہیں کہ ان کی طرف سے 3 اپریل کو میرے بارے میں کہا گیا کہ ان کے خلاف کوئی ریفرنس آیا ہے، اس کی فوری طور پر سماعت کی جائے، اس کو ڈیلے نہ کیا جائے۔ تو ناظرین، 3 اپریل کو جناب قاضی فائز صاحب اور جسٹس طارق مسعود نے چیف جسٹس کو خط لکھا تھا کہ ان پر چونکہ الزامات ہیں تو اس لیے یہ ضروری ہے کہ ان پر الزامات غلط ہیں یا صحیح ہیں اس کا تعین کرنے کے لیے سپریم جوڈیشل کونسل میں ان کا جتنا جلد ہو سکے کیس چلایا جائے۔ اس چیز کو لے کر مظاہر علی نقوی صاحب کی طرف سے آج چیف جسٹس کو ایک خط لکھا گیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ میرے ساتھی برادر ججوں کو کوئی زیادہ ہی تیزی تھی میرے بارے میں ریفرنس چلانے کی۔ اس طرح سے ایک بار پھر قاضی فائز صاحب اور عمر عطا بندیال گروپ ایک دوسرے کے سامنے آ گئے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ نقوی صاحب کے اس خط کا کیا بنتا ہے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں جاوید چودھری کی اور منصور علی خان صاحب کی۔ ان دونوں کی طرف سے بار بار ایک ہی بات کی جاتی ہے کہ عمران خان کو آج سزا ہو جائے گی، عمران خان کے خلاف آج فیصلہ آ جائے گا۔ منصور علی خان صاحب نے تو اپنے تھمب نیل میں لکھا پی ٹی آئی کے لیڈر کی آدھی رات کو گرفتاری، نہ جانے کون سا وہ پی ٹی آئی کا لیڈر ہے، اور اپنے ویلاگ میں وہ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ آج عمران خان کے بارے میں فیصلہ ہو جائے گا، آر یا پار۔ اور جاوید چودھری صاحب نے جیسا کہ 2 روز پہلے کہا تھا کہ عمران خان 243 کا بیان جمع کروانے کے لیے کسی بھی صورت، یہ میری انفارمیشن ہے، میری یہ 100% انفارمیشن ہے کہ وہ ہمایوں دلاور صاحب کے سامنے پیش نہیں ہوں گے۔ اور ان کی انفارمیشن کہاں گئی، ان کی بصیرت کہاں گئی، ان کا ویژن کہاں گیا؟ اس روز عمران خان ان کی عدالت میں پیش ہوئے تھے اور وہ بھی کہہ رہے تھے جاوید چودھری صاحب، کل پھر انہوں نے کہا کہ کل عمران خان کی قسمت کا فیصلہ ہو جائے گا، ان کو سزا سنا دی جائے گی۔ دونوں ایسی ہی باتیں کر رہے تھے اور دونوں کی ایسی کی گئی باتیں ان کے چہرے پر جا کر پڑی ہیں، کس صورت میں، کس شکل میں، وہ آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں۔ یہ جو بھی بات کرتے ہیں اندر سے اپنے بغض کو باہر لا کر بات کرتے ہیں، عمران خان کے خلاف بات کرتے ہیں۔ عمران خان کے خلاف کوئی بھی ان کی خواہش ہوتی ہے کہ عمران خان نااہل ہو جائیں، ان کی گرفتاری ہو جائے، ان کو قید ہو جائے، ان کو سزا ہو جائے، تو اس کو
یہ خبر بنا کر پیش کرتے ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا۔ انتظار کرتے ہیں عمران خان کے حوالے سے توشہ خانہ کیس میں کیا صورتحال سامنے آتی ہے۔ اللہ حافظ۔